اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام دیکھنے اور سننے والے سامعین کرام کو السلام علیکم دوستو ہمارے گھر میں سرما جو ہے نا عام استعمال کیا جاتا ہے پاکستانی قوم جتنی بھی ہے بچوں سے لے کر بڑوں تک جو ہے نا ہم سرمے کا استعمال کرتے ہیں سرما اور سرمی ہماری آنکھوں کی غذا ہے اور یہ دونوں چیزیں ہی ہمارے گھروں میں عام روٹین میں استعمال کی جاتی ہیں کیا آپ لوگ بھی اس کا استعمال کرتے ہیں اور اگر آپ کرتے ہیں تو آپ کو یقیناً جو ہے نا اوریجنل سرما جو ہے نا وہ چاہیے ہوگا مارکیٹ میں اس وقت بہت سارا نایاب سرما دو قسم کا سرما بھی دستیاب ہے لیکن آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو دکھلاؤں گا کہ جو ہاشمی کا سرما اوریجنل کس طرح کا ہوتا ہے وہ ایک نمبر کس طرح کا ہوتا ہے اس میں آپ کو ایک پہچان بتلاؤں گا اور وہ پہچان کبھی جب بھی آپ لینے کے لیے جائیں گے اس پہچان کو مد نظر رکھ کر خریدیں گے پرچیز کریں گے تو آپ جو ہے نا ہاشمی کا اوریجنل سرما ہی جو ہے نا وہ بائی کریں گے آپ کو دو نمبر جو ہے نا وہ آپ اس سے بچ سکیں گے یہ چھوٹی سی پہچان ہوگی بہت ساری پہچانوں کے اندر نہیں پڑیں گے ویسے اگر آپ ڈیٹیل سے دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے چینل پر اس سے پہلے بھی ویڈیو موجود ہے جو کہ ہاشمی سرما کے متعلق تھی جس میں نے بتلا تھا کہ اوریجنل کی کچھ پہچان لیکن آج کی ویڈیو میں صرف ایک پہچان بتلاؤں گا وہی ایک پہچان آپ کے بہت کام آئے گی اور ویڈیو کی باقاعدہ تفصیل میں بڑھنے سے پہلے میں اپنے نئے آنے والے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ جن لوگوں نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس کے ساتھ ہی جو بیل کا آئیکن ہے اس کو بھی لازمی پریس کر دیں اس کو دبا دیں تاکہ اس کا یہ فائدہ ہوگا لیٹسٹ میں جتنی بھی ہماری ویڈیو آئیں گی ان کا سب کا نوٹیفکیشن آپ کو مل جائے گا آپ ان کو بار وقت دیکھ سکتے ہیں تو چلے ویڈیو کا باقاعدہ تفصیل میں چڑھتے ہیں دوستوں ہمارے پاس یہاں پر ہاشمی کا یہ سرما ہے اور یہ ایک میں آپ لوگوں کو قریب سے دکھا دیتا ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ میرے پاس ایک دوسرا سرما بھی ہے جو کہ وہ بھی سیم ہاشمی کا ہی ہے لیکن وہ اوریجنل نہیں ہے وہ دو نمبر ہے تو یہ ہمارے پاس جو ہے اس کا دوسرا سرما ہے اور یہ والا جو تھا وہ ہمارے پاس ایک نمبر کا سرما تھا ویسے اگر اس کے کلر میں دیکھا جائے تو کلر بھی اس کا جو ہے نا وہ ڈفرینٹ ہے لیکن ایک پہچان جو میں آپ لوگوں کو بتلانے والا ہوں وہ خاص غور کرنے والی پہچان ہے اسی ایک پہچان کو آپ کسی بھی شاپ پر جا کر جو ہے نا دیکھیں گے تو آپ کو اس کی پہچان کا پتہ چل جائے گا لیکن یہیں ایک بات اور یہاں پر بتاتا چلوں کہ ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھ لیجیے گا مس مت کیجیے گا آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ ہوگا دوستوں یہاں پر دیکھیے کہ جو میرے پاس ایک نمبر ہے سرما اس کے یہ والی سائڈ پر جب بھی آپ اس کو لینے کے لیے جائیں گے صرف آپ نے اس جو کیپ ہے بالکل کیپ کے پاس دیکھنا ہے ابھی آپ کو یہاں پر کلیئر نظر آ رہا ہوگا ہاں ابھی آئی تھنک آپ کو کلیئر نظر آ رہا ہے کہ اس کے کیپ کے اوپر ایک مونوگرام بنا ہوا ہے جس طرح یہ والا آنکھوں کا مونوگرام بنا ہے بالکل وہی مونوگرام یہاں پر اس کی کیپ کے پاس جو پلاسٹک کی انہوں نے لیمینیشن اوپر کی ہے یہ والی پلاسٹک کی اس کے اوپر آپ کو اس کا مونوگرام ملے گا جو پلاسٹک کی یہ پلاسٹک آپ کو نظر آ رہا ہوگا دوستو یہ اس کے اوپر جو سرمی ہے اس کے اوپر سرما کی جو یہ ڈبی ہے اس کے اوپر یہاں پر پلاسٹک ہے اور پلاسٹک کے اندر یہاں پر ابھی بالکل کلیئر نظر آ رہا ہے کہ ہاشمی والوں کا یہ مونوگرام جو ہے نا یہ آنکھیں یہاں پر بنی ہوئی نظر آ رہی ہیں لیکن ابھی آپ جب ایک جو سیکنڈ ہے دو نمبر ہے اس پر دیکھیں گے تو یہ آپ کو بالکل کلیئر واضح صاف نظر آ رہا ہے کہ کچھ بھی نہیں اس کے اوپر بنا ہوا بالکل یہ ایسے ہی ہے اس پر کوئی بھی اس طرح کی جو ہے نا وہ نشانی نہیں بنی ہوئی ہے دوستو یہ تھی اس کی ایک پہچان اس کے علاوہ اگر آپ ڈیٹیل سے دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ اور بھی کچھ پہچان ہے تو میرے چینل پر اس سے پہلے اس کی ویڈیو موجود ہے اور لاسٹ میں ایک بات اور ضرور جو میری اہم بات ہے وہ لوگ آپ لوگوں تک پہنچانا تو وہ اس پر ضرور دوستو غور کیجیے گا ابھی چونکہ مارکیٹیں بند ہیں بہت ساری مزدور طبقہ جو ہیں بہت ہی غریب لوگ جو ہیں وہ اس وقت بہت ہی مشکل کا شکار ہیں ان کو راشن کھانے پینے کا سامان تک نہیں مل رہا تو پلیز اپنے آس پاس جو ہے نا اپنے پیاروں کا اپنے دوستوں کا احباب کا اور اپنے محلے داروں کا گلی محلے میں ضرور جمع دیکھیں کہ جو بھی کوئی غریب ہے اس کی ہیلپ کریں اس وقت اور ہیلپ بھی اس طرح کریں گے جس طرح سیلفی وغیرہ بنا کر نہیں اس طرح رات کے وقت اپنا جو کھانے پینے کا سامان ہے ان تک ضرور پہنچائیں دوستو اس وقت پاکستانی قوم کو ایک ہونا ہے اور اگر ہم یہاں پر اکٹھے ہوں گے تو تبھی جو ہے نا ہم ایک نیشن بنیں گے ایک قوم بنیں گے تو اس کو ضرور دوستو فالو کریں اور آپ لوگوں سے بہت بہت ریکویسٹ ہے کہ لازمی اس چیز کو جو ہے نا مد نظر رکھیں ملیں گے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اللہ حافظ